हम रास्ते से आ रहे थे, हमारा काफिला, हमारा इनकलाब रवा दवा था। अपने शेड्यूल की जो हमने प्लानिंग की थी उसी हिसाब से हम रास्तों से चल रहे थे। कहीं रास्ते खराब थे, वक्त की कमी लगी, गाड़ियां भी बीच बीच में खराब हुई, चलो चलता है। लेकिन एक बात अच्छी नहीं लगी। तहसीलदार आपका शायद गुंदना का था या बगला का था, दाली उदयनपुर का था, बगला भरत का था। रास्ते में आकर गाड़ियों को चालान काटने लगा। नहीं, अफसोस नहीं, अफसोस नहीं, अच्छा हुआ जो हमारे सामने आ गया। अगर मेरे बगैर आपके साथ आता, आपको पकड़ता तो आप डर जाते। हम उसके डरे से नहीं डरे, आपके दिल के अंदर जो खौफ था वो भी खत्म हो गया। अच्छा हुआ ना, सबक सिखाएंगे, एक एक बात का जवाब ताकत से देंगे। ठीक सर, डरेंगे नहीं, डराएंगे। अच्छा है, कानून का उल्लंघन नहीं होना चाहिए, अच्छी बात है। नौजवानों से छेड़खानी नहीं करनी चाहिए। जब इनकलाब आया हो तो उस जद में नहीं आना चाहिए, उंगली नहीं करनी चाहिए। अभी डीसी डोडा बैठा है, हरविंदर सिंह जी बैठा है, देख रहा है ये तमाशा। एसएसपी डोडा देख रहा है, इलेक्शन कमीशन देख रहा है, हेल्थ का निजाम देख रहा है। थोड़ा कैमरा उधर घुमाओ। नहीं नहीं नहीं, बंद हो खुला हो, ये खुले ही कब है। लेकिन ये देख लो, गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी पे पोस्टर लगाने का अधिकार किसने दिया? रुको रुको, शाम तक महराज इंतजार करेगा। एफआईआर नहीं कटी तो एक को भी नहीं छोड़ूंगा। वो दिखा दो ये पोस्टर। ये इनके बाप की जागीर नहीं है, कोड ऑफ कंडक्ट है। ये बीच में लटकाए हुए पोस्टर, इतनी खूबसूरती महाराज बर्दाश्त नहीं करेगा। इस गुंडागर्दी को जड़ से उखाड़ फेंकूंगा। और चेतावनी देता हूं एडमिनिस्ट्रेशन को, अगर सच में एडमिनिस्ट्रेटर हो, एसएसपी सुन ले, एडमिनिस्ट्रेटर सुन ले, ये कानूनन जुर्म है। अफेयर काट दे, वरना पत्ते सबके काट दूंगा, सबके पत्ते काट दूंगा। याद रखना मेरी बात। जो मुझसे भिड़ेगा महाराज उसको नहीं छोड़ेगा। दिखा दो एक बार फिर, हेल्थ वेलनेस सेंटर। अरे इनकी बाप की जागीर है क्या? महाराज को रास्ते में रोकने की जरूरत करेंगे और फिर उम्मीद करेंगे कि महाराज समझदार है। अरे मैं समझदार भी हूं और खूंखार भी हूं, याद रख लेना। समझदार भी हो, खूंखार भी हो। कानून तुम्हारे बाप की जागीर नहीं है। जिस कुर्सी पर बैठकर तुम इन तानाशाहों के डरते रहोगे और मेरे मजलूम को डराने का काम करोगे, ये बंद कर दूंगा मैं। और ये वादा रहा, वादा करता हूं, कितना ताकतवर एडमिनिस्ट्रेटर हो, अगर ये खिलौना काम करेगा तो महाराज उसे बख्शेगा नहीं। उसके दफ्तर में जाकर उसे कुर्सी से खींचकर बाहर निकालने की जरूरत रखता हूं। उस तहसीलदार को बता दो, उसके हाथे में आता है ये हाथे में आता है ना, उसको बता दो एफआईआर शाम को महाराज को चाहिए। एफआईआर शाम को चाहिए। अगर नहीं महाराज उल्लंघन करेगा, दरवाजा तोड़ देगा, बख्शेगा किसी को नहीं। जनाब से मजाक, रुको रुको,
انہیں لگتا ہوگا کہ معراج بول رہا ہے. ارے میرے جلوے تم نے ابھی نہیں دیکھے ہیں. جس چیز کی میں ٹھان لیتا ہوں میں کر کے چھوڑتا ہوں. پتہ چھوڑو. قانون کا رقص سن لیں. قانون کا النگھن ہوا ہے. اور تحصیلدار سن لے النگھن ہے. تم نے معراج کے نوجوانوں کے قافلے کو روکا. یہ میرے ملک نے مجھے حق دیا ہے. یہ میرا تہوار ہے. تم نے گاڑیاں روکی کیونکہ اوور لوڈ تھا. اوور لوڈ کیوں تھا؟ کیونکہ لوگ زیادہ تھے. گاڑیاں کم تھی تو لوڈ زیادہ تھا. پھر ہم پیدل چلے اور چلیں گے. ارے پانی سے گھروں میں بیٹھ کر گندگی تو صاف کر لیتے ہو. ہم تو پسینہ بہا کر اتہاس بدل دیں گے. چلیں گے، لڑیں گے، جیتیں گے. انقلاب آئے گا. ان طاقتور لوگوں کے خلاف بولنا سیکھو. یہ میرے ملک نے مجھے ادھیکار دیا ہے. مجھے فخر ہے کہ اس ملک کا رہنے والا ہوں. اور آج چناؤ میں کھڑا ہوں. ہماری طاقت مل کر تاناشاہوں کو روکے گی. لوگ ڈرے ہوں گے، تماشا دیکھ رہے ہوں گے. ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں. میں آیا ہوں کسی کے گھر. تم اس کش گردان لاگن تم سن زمین کش کوئی ایک لوگ ہوں گے، آدھ لوگ ہوں گے کہ تم سن نیچو چدان لاگن چا گھر کش بیون نا. ہمارے چودھری بھائیوں کو رکھا ہے. تمہیں تھا یہ عمر نوکری. ان سے تو انہوں نے عمر بھر نوکری کروائی. تمن کھو بات تمن دس کامل نندر کرنس کے دس جائے تو بس تم سے تاتے مز خوش. وہ بستی کس کی ہے؟ وہ پیچھے. لگاؤ کیمرہ، کرو فوکس اور دکھاؤ ان کے گھروں پہ ابھی بھی چھت ٹین کی نہیں ہے. ذرا کتنے کچے مکان ہیں. مجید صاحب کی بلڈنگ دیکھ لو جہاں یہ بیٹھتا ہی نہیں ہے. دبن گجر برادری کے لوگوں سے کام کرواتا ہے. ان کے گھروں کو بھی ٹین لگوا لینی تھی. نہ وچوس نظر مار لو. کیا فوکس کرو کیمرہ مین، ذرا فوکس کرو. اگر گورنمنٹ کا ہو کوئی تو ڈیجیٹل لگا کے وہ بڑا کیمرہ فوکس کرو. دان چھ لاگن، گر چھ بیہوان، مکانا چھک تھومت یوتا نو دزہو یمنے اخ حصہ یور بہن یم اکس چھتس اخ ٹبر بیس چھتس ات لگن کوئی 40 ٹبر لگن نو. چلو دینو ات دہس ووٹ دینو دپان بس یتک نو یل بیوٹو دپان ڈاڈ دنو سہ جن تہ دل بیہوان. دپان بس بھرتک صرف کاغذن من سہ نہ لگان بیک ووٹ. توے چھ ملان ریلیف. ٹھیکدری کارڈ بنائن، ٹیکس لگیا کتان گھس شرین ہند ناو. دپان یہ ات کر وچھو لاسٹ کر آو ات بہن رات کر چن ژٹمژ رات ماتم مناونی یم ووٹ ترٛاونی یم. دپان بہٕ چھُس گامُک، دپان بہٕ چھُس علاقُک. مہراج صٲب یِیِو یور. سۄ کتہِ دِژے گامکیو یوتاہ ووٹ ییٚمہِ دۄہ ژٕ زینکھ. شاباش کر تِمن لُکن تہِ. آج چھُ ونان دپان سُہ چھُ بلے شوٗن. یورٕ یُس آزاد چھُنہٕ دپان یہِ چھُ مےٚ پتھ 10 کِلومیٖٹر. یہ مے پتھ 20 کلومیٹر.
20 kilometer. دپان آزاد صاحب چیف منسٹر سہ بچور تو من بیوان ہن تیل کمپین کران مفت کس بنائے کہ بنائے آزاد صاحب ناوس پہ زین وی بی دریا تان کانگریس من تور دس پتہ کانگریس دس دریا بی جے پی پتہ لوگ سہ کس تم پن رشتہ دار اندن اور گیس نا بہت ڈہی ژول پتہ نیچو ون پک ون گھو بالٹہ ستی دپان تھکاوک بی گامک ڈراوک بی گامک ہموک ووت پتہ نن میان بلیش پہ لوگ وچھا تہ رات دن نار مجید صاحب زندہ باد دپان اچھا پیشگی ہن دیو ون دپان پیشگی تہ رٹ نہ ووٹ ترائن ایسے پولنگ سٹیشنس پہ میں لوگ سے ڈران دپان کیا پرواہ چھ وونک دپک ڈرو ون چھ دان 3 ساس ون چھ کھنان کالچن گھر نا تھی نیو نا اوہو تمن چانن کالچن گھر نو جلد کران میون دوست کرات چھس نقدی چھ دان ڈران چھ نور چھ پولیس تھومت بہن کن پہرس رات تم آسان سرویلنس لگت کیمرہ لگت ہو کھنان گھر دان 3 ساس تمن بچارن سہ تر دہس خرچہ لگان 10 ساس ینس گھنس من 3 ساس تتھ پتہ دن ووٹ تیز سات چھ ملیشی معراج وہاں سے آتا ہے ہم نے اگر یہاں بدلاؤ لایا ہے سوچو تت کوتا ہے ون تم کی گنڈ کم یم تم نریگاس پہ پلان تم 10 ساسن 20 ساسن تم باتھ روم کھون ول پتہ یہ اکی ذات ان کا کوئی دھرم نہیں ان کی ایک ہی ذاتی ہے جو غریب کو لوٹنے کا کام کرتے ہیں تمن پتہ ہے اس کے کرو پتہ کرو کہ میچن رٹن مجھے ان کی ضرورت نہیں ہے میری لڑائی انہیں کے خلاف ہے نہ وہم چمچ تم یمن سے دیکھت گھن چار چکا چارہ کچھ بھی نہیں تم لوگ نو تہ ہائت تم برو تہ سرخین من ایسا ون سرخین من وی یمس غریبس 500 دن سہ پکان تمس غریبس دور لاگن یل ہماچل گئی دور لاگنے مجھے صبن تام بات کھینس یزت بی ملاقات ان وی پگہ انسان سن بھروسہ چلو فوٹو نا صحیح کہ خوش گھن انسان اکس جائنس گیا ہند علاقس خدا گواہ سچ کہہ رہا ہوں دپان صحتی کی دپان ہند دن ووٹ میں دیجو تہ غلط فہمی مجھے سب سے زیادہ چندہ اگر آج کسی نے دیا ہے وہ ہندو برادری سے ہے اگر شوق آسو لسٹ کرو وہی واٹس ایپ کروں گا آج شام کو وائرل کر دیں گے یا وہیں کر اسکرین شاٹ تو بس تراؤ ایک جگہ گیا ہندوؤں کے علاقے میں نے کہا یار آپ باہر نہیں نکلتے ہو کہتا ہے جناب ارادہ ہمارا پکا ہے بدلاؤ جھاڑو سے آنا طے ہے ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں مگر اگر ہم آپ کے ساتھ آگے یہ رات کو گیتا لے کر ہمارے گھر آ جائیں گے ہم نے کہا چلو آج یہی منظور وہیں سے کیا مسلمان تم سے گارن منظوری تم سے پتا اگر اس نفر میرا ایسا منظور مجھے فون آئے جب نوجوان حق کے ساتھ ہے تو میرا بزرگ سوچ کے ساتھ کیوں نہیں چلے گا بزرگوں کے مشورے چاہیے نوجوانوں کا حوصلہ چاہیے اور حالات کو بدلنے کے لیے معراج کی سوچ کافی ہے اور ہمیں یہ لڑائی مل کے لڑنی ہے بزرگن چھس ونن نوجوانن دیو پنن مستقبل پان لکھنا خود لکھنے دو یہ آپ کا نوجوان ہے اسے معلوم ہے کہ آگے آنے والی زندگی کون سی ہے اور ہمیں کس طریقے کے لیڈرز کی ضرورت ہے
تہ کڑے گزار مجھے صبح گئی السلام علیکم نہ سون وش کی دپن لگا اوا سوزین بیاکھ سے دپن ان 10,000 کرنا وی کام. لیکن ہمارے لوگ وہ نہیں، ہم خوددار ہیں. ہم جانتے ہیں، ہم پڑھے لکھے ہیں. جو ایک بیوروکریٹ ہے اسے ہمارا کام کھنڈ کھا کر کرنا ہے. گوڑ دے اگر بینس کھیون نا تیز کھیون گوڑ کھت کرنا وس کام ژج دمس نہ کھین. سمجھ آئیو تہ کیا دپان بہ چھس باس تہ دپان پوزے تہ بنومت بادشاہ. ہمارے لیے وہ بادشاہ نہیں ہے، ہمارے لیے وہ صرف محض ہمارا نوکر ہے. یمس ونان سرکاری ملازم، یمس ونان سرکاری نوکر، تو نوکر سن کام کریں سہ آسان بادشاہ یس حکم کرے. اس غلام یم غلام سمجھن. ہم پرجا ہیں، ہم عوام ہیں، ہم ایک آزاد ملک میں رہ رہے ہیں، مگر آزادی کا حق ہم سے چھین لیا گیا ہے. اب وہ آزادی کی خوشیاں پھر سے گنگنائیں گی، ہم قریب پھر سے جھومے گا اور ظالم کی طاقت کو روند کر انصاف کی بہاریں پھر سے لوٹیں گی. ٹھیک ہے ونان وہیں لگو تہ پتہ اگر ڈی سی کاروائی کرنا پتہ تھی ونان یہ لیکھ ژٹان. ونان when the administrators یہ جو ایجنسیز کے لوگ ہیں سن لیں، معراج بدتمیزی پہ اترتا ہے. آج ثبوت یہ دے رہا ہوں، آج ثبوت یہ دے رہا ہوں. ایف آئی آر اگر اس قانون میں نہیں ہے، اگر لا جاؤ نہ پت ون جاؤ نہ یہ چیز تو ہوا ہے. پھر کسی کی نوکری ہو، کسی کی کرسی ہو، کسی کی عزت ہو جو ہماری عزت کے ساتھ، ہماری عوام کی عزت کے ساتھ کھلواڑ کرے گا، ہم اس کی عزت کا تھوڑا سا بھی لحاظ نہیں کریں گے، تھوڑا سا بھی نہیں کریں گے. کروا دج پوزی وڈا ہوس دج زن دموس دوئیں دموسا دوئیں دموس. اب کچھ لوگ بھاجپا سے بھی ہیں، تم پکان تم رات تم ساری رات مگر نہ رات کیا ونان دہس ورو. ارے دن کو بولو تو مزہ ہے، رات کے اندھیرے میں جا کر وہاں کیا دکھانا چاہتے ہو. یور چھو ملٹنسی تھی بارے جو تھا رات کے دن سمجھ آئے گا. رات کو کوئی بھی آپ کے گھر میں گھس سکتا ہے. 7 بجے جو بند کرن دروازہ کھل جو نا خدا سن سوال چھو نا اور یہ ان کی شکل میں آ سکتے ہیں. یم سن زیادہ سارے فرق کریں فرق. رات کا جو دروازہ بند، کسی کو آنے کی ضرورت نہیں ہے، آرام کرو. جب جو پگئی گواش کرو کات. ٹھیک ہے اکاؤنٹ نمبر دون موبائل نمبر سے لنک دپ حد یہ اکاؤنٹ نمبر ولہ ویڈیو کال کرنا یل تیوت چاو چھس گھر یت کی کت کر. موبائل وی چٹھن پہ پکان ششن پہ ووٹ ژھانڈان. نہ وہیں وقت بدلو نا جائے نہ فونس پہ ون کی کر. اگر ڈر ریکارڈنگ کران تو واٹس ایپ کال پہ ون 5 ترائے نقد چک نا ہکان دت پکن چی نا بنان تو موبائل پہ تراو سنس اکاؤنٹس پہ پن مرضی کس دمو. وی کن ساسس ووٹ یہ 20 لچھ 1 کروڑ 10 کروڑ یم چل سٹن لٹن کی لاڈ نو کانگریسن کھو یوتا ہاتھ پہ بٹن دباؤ، ہاتھ پہ بٹن دباؤ، ہاتھ پہ ہاتھ آپ کے ساتھ ہے. تم ڈرائی ہوتی انہوں نے ہاتھ کو چھوڑ لیا اور ہمیں بیچیں گے 1000 میں. واہ ہمیں بیچیں گے، ہماری قیمت لگائیں گے 10,000. اس بکوا ہم بکیں گے.
ارے ہم پسینہ بہائیں گے، ان وقت میں بھی اپنی حلال کی روٹی کمائیں گے، لیکن وعدہ کرتے ہیں ان کو بھی رزق حلال کھانے پر مجبور کریں گے۔ پاترے تم گرگ ان کے کارنامے ہمارے سب کے سب ہمارے پاس ہیں۔ وہیں گاریت وانا شبن چھن وہیں یہ تو گارے اندور پہ ونس دپوش گارے آوتت کرنم۔ ہمیں سب معلوم ہے اگر تم نے معراج کی کچھ باتیں بیان کر دی، معراج کو روکنے کے لیے طاقت کا استعمال کیا، ارے آپ کے اتنے دشمن ہیں جو آپ کے خلاف بہت کچھ بول رہے ہیں، لیکن پردہ کر کے جا رہا ہوں، پردے میں رہو، گنڈا گردی پر اترو گے تو ننگا کر کے چھوڑوں گا۔ یم کرن میانس غریبس لحاظ ڈراونس اکھوسن دن ونزس نا کہین مس دپ تھاوس ہو لحاظ، مگر امس ون غریبس یہ ناڑ ہائے۔ اگر غریب کو ڈرایا تو معراج دھونے میں کمی نہیں چھوڑے گا، اور ایسی دھلائی کریں گے نسلوں کی نسلیں یاد رکھیں گی، جو پرانا کیا بھی تھا اس پہ سب پہ پانی پھر جائے گا۔ خلاص بہ کرن الگ پہ کرن چھسا اس گڑ بہ کتاب پڑھن چھس روینی اور روینی رکنے چھس نا۔ ارے اگر سمان دیکھنا چاہتے ہو، اپنے آنے والی زندگی باقی کچھ اچھے سے کاٹنا چاہتے ہو تو غریب کے ساتھ بھیڑنے کی ہمت مت کرنا، غریب کو مت ڈرانا۔ غریب نے اپنی سوچ بدل لی ہے۔ جن لوگوں کو تم نے گھروں کے اندر قید کر لیا ہے، جس دن چناؤ کا وقت ہوگا، پولنگ اسٹیشن ہوگا، اس دن بٹن تو دبے گا جھاڑو کا۔ وہیں اس مگر ایتا کا اس کے ڈران آج اصل پتہ چھ بگا کھلن پیٹ تت آسن یتک یمن کھیلی اہن یل تم دہ لگہ پتہ، اگر زن آز لگہ پتہ تو ان کو بھی کیوں گمراہ رکھنا ہے؟ اچھا پکنا نسن چھو او نسنو ون آو نا چاہے صبن یم ڈنڈ باپیر پکن یمن لگ نا کی تھو ووٹ کی پوٹ لگ گا بیر چک دی بیر بیر ترائن چک ویٹی پکو سا ٹرکن ہند ٹرک میں دے وچ پتس گر توت واتن یمس بچارس کھونا تمس پھٹی نا دندو سے یل نا دندو سے پھٹے پتہ ہی تمس ٹھیک درس مال سمجھ آئی دپن لگائی میں مشو نا پت کان تہ تیسو ون گر زن چھن مے کان یل مے لوک پنن تو گر کمن سے نو یہاں علاقے میں پتہ کر لینا ووٹ کس کو دینا ہے۔ اد بلیش کے زنن معراج دمو تمس یمس کس دیے۔ ارے انہوں نے اگر سوچا ہی ہوتا آپ لوگوں کے بارے میں تیلوس ترشویو اکارڈ کرو نا کوئی زونوز بناؤں ٹھیک ہے۔ خالد صاحب، مجید صاحب، ریاض صاحب یموس یکجا دیز مشور کرن ہے وقت کے حالات الگ ہیں، سیٹ سیٹ گسو جمع اکوئی تلہن کیا پتہ یل بت وتھا اد ہیکو تھی سوچت زین رہن پنن تو یل نا پنن پانک خیال تھو تھی لوگ کیس تھو یہن خیال۔ ارے وہ عوام اکٹھی ہے، وہ پوری مٹھی بنی ہوئی ہے، مظلوموں کا ٹولہ ایک ساتھ ہے، اور جو اس ڈوڈا کانسٹیچوئنسی کے اندر ان علاقوں کا بھی مظلوم ہے، اکٹھے ہو جاؤ۔ میں نے ہر مظلوم کی لڑائی لڑنی ہے، سمجھ رہے ہو؟ یمن بنیو نا کی تھے با ایمان با قرآن تھی تھی مانو چلو ونیو کی کرے آزاد صٲبن جو پرون فوٹو لوگمت ازک لاگن نا ازک لاگن کی کرن کیا اس ونہن بہ وارہ کی ونن تسم مگر تھاوک لاج اگر میں بی بوزک یمو ستائی غریب یمو ڈرائی غریب
खुदा की कसम करके कहता हूं, मुझसे बुरा इंसान फिर कोई नहीं होगा. चाहे सब वंश हो, ये लियम गरीबस डराए बुकुस डरावन है, बुकुस डरावन है. पातवेंजो ने यमचे सेन वंचे रिश्तेदार, अगर इन्होंने आपके रिश्ते का ख्याल पहले नहीं किया, अब के बाद आप भी इनका ख्याल नहीं करना. ठीक सर, ठीक सर. ना तुम्हें रोजा जी यार पैसे हो तो क्या नहीं तुल बेन ये चलो दीन जमीन बंटे जम तुस दिल तुस चलो दीनो दीनो ये वुचाम हरकना गर तिमन मस्त प्राई हिशन गाड़ तिमने दीन बहनस किस. हाँ, वीरान जगह मकान को रख सकते हैं, किसी के काम आ जाए तो नहीं देंगे. अब तो निश्चित ये गांव शहर की बात नहीं है, इन्हें न गांव पसंद है. वहां जमीन पे जब काफिला बढ़ता है और जब आवाम उसके साथ चलती है तो कब्जा भी होना शुरू होता है. उसमें जो दवा होता है, उस इलाके की आवाम इकट्ठी होती है तो कब्जे का मान शुरू कर दो. ठीक है. और हम जीत की ओर बढ़ रहे हैं. हमने जीत तो इंशाल्लाह दर्ज की है, इंशाल्लाह. ठीक है. अब सिर्फ वक्त के इंतजार को देखना बाकी है. अखनार दिमा नारुक जवाब दिजो जोर होड़ियम पाच भी थोड़ी बजन छत्तीसगढ़ चालान चढ़ने न गाड़न छत्तीसगढ़ में छुड़कावन बोला ऐसो कहाँ देवने उतराई यश चंद त्राई जो खद है. अरे इस वक्त मुंह खोलोगे तो आपकी ताकत का एहसास ही नहीं होगा है गैस का. और गाड़ियां जो एडमिनिस्ट्रेशन ने हमारे डिस्ट्रिक्ट डोडा में गरीबों की थी, तिमन्नी कागज उनके कागजात जब्त कर लिए, उनकी गाड़ियों को जम्मू कश्मीर के पता नहीं किन किन कोनों में भेज दिया. न इसने वो ट्राइन बिचारन तो न चकगढ़ न घर का पता है न अपना पता है. और हम जब यहाँ कंपेन कर रहे हैं तो बोलते हैं गाड़ियों का ओवरलोड है. भाजपा ट्रकों के ट्रक शराब पीकर गाड़ियों में चढ़ाते हैं, मगर उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं. एडमिनिस्ट्रेशन सुन ले, दलाली तुम इन नेताओं की करना बंद कर दो. अरे इनके पास अब आवाम की ताकत नहीं है, ये पैसे की ताकत दिखा रहे हैं. अभी तुमने भी आवाम की ताकत का अंदाजा नहीं किया है. जिस दिन आवाम की ताकत उभर पड़ेगी, तुम्हारे होश ठिकाने लग जाएंगे जहां तुम्हारा पैसा काम नहीं आएगा. समझ आयो. और एक बात बता कर जाऊंगा, इसे जिंदगी में याद रख लेना. जब किसी मजलूम के साथ कोई छेड़े या उसका गला घोंटने की कोशिश करे, बुझ जाओ, सुन लेना, तो उस मजलूम के साथ 10 आदमी का कंधा साथ एक साथ मिलना चाहिए. और जिस दिन उस मजलूम के साथ नहीं, नंबरदार नहीं, इसके पिला FIR होगी. न FIR के साथ ही कॉलचंद ये जो हस्पताल ये थोड़ा जीवन होर्डिंग लागनस की अदा गन शक्ल अद गन करतो. मैं एक बात बता रहा था, याद रखना कि जब किसी मजलूम को कोई जुल्म करे, कोई जालिम उस पे हावी हो जाए, तो उस मजलूम के साथ 10 लोग सिर्फ खड़े रहना, उसका जुल्म दूर हो जाएगा. याद भेजो, हम एक दूसरे का दर्द आपस में नहीं बांटते हैं, मच बांटना. हमें वो दर्द बांटना आना चाहिए, एक दूसरे का हाथ बटाना चाहिए. औषध चौमत अगर कमेर गैस न औषध मकलिन टाइम मकलिन कमेर पेवन करें औषध जो मगलावन. और तभी जाकर हरियाली को काट कर उसको जो है आगे के लिए जमा किया जा सकता है. इतेट और घास लोन न शो कमेर करन तिथे पेटे जो इंसाफस किस्त कमेर करन. अग दो के जो एक सेत दे दो के जो दे सेत. और एक वक्त आएगा आपको एक दूसरे की सहारे की जरूरत नहीं पड़ेगी, वो आदमी खुद सुधर जाएगा. ठीक है. पिछले इलेक्शन में एडमिनिस्ट्रेशन ने गाड़ियां ली थी, उनका भी पैसा नहीं दिया. यमन बनो
कानून से मत डरो। वन्यू यमन, अभी भी चीख चीख के बता रहा हूं, जिस दिन मेरे हथकंडे पे जाओगे तुम्हें बचाने वाला कोई नहीं होगा। याद थो, याद थो, याद रखना। अरे गरीब की गाड़ी तुमने ली, उसका अजाला अभी तक नहीं किया, आज फिर ली, चालान हुआ साटन। तुम बाहर से आकर हमें कानून की पट्टी पढ़ाओगे, और जो कानून ने हमें अधिकार दिया है हम तुम्हारे दर की ठोकरें खाते रहेंगे, और तुम इंसाफ को पैसों से तोलोगे। जालिम के कहने पे उससे पैसा लेकर मजलूम को कुचलोगे। अरे कुचल देगा महाराज वो ताकतें, उस सोच को खत्म करूंगा। तो कुर्सी पे बैठ के मजलूम से इंसाफ नहीं करेगा। याद खरीदो, याद रखना, एक को भी नहीं छोड़ूंगा। अरे 15 पर्चे लगे हैं और लगेंगे, मगर ऐसा सबक छोड़ कर जाऊंगा कि नस्लें याद करेंगी। आसमान की देर सही, एक पर्चा और मंजूर है, लेकिन गुलामी मंजूर नहीं है। इंसाफ की गुहार फिर हम हाई कोर्ट से लगाएंगे, अपनी अदालतों से मांगेंगे, मगर सबक सुनो है सुनाए, ऐसा सबक जिसका रोब तुमने जमाया है उसकी इज्जत उधार दूंगा। मगिंदू गरीब से मत मेरे जज्बात के साथ खेलो, शर्म में जाओ कर। अरे पढ़ लिख कर कुर्सी पे बैठे हो इंसाफ के लिए, नौकरी हो छो, नौकर हो छो, क्यों बोलते हो हम बादशाह हैं? किसने कहा, किसने कहा? छा वाला नहीं मैं बादशाह, ऐसे समझन गुलाम। हम आजाद मुल्क में रह रहे हैं, इसके लिए चुनाव है। चुनाव के दिन खत्म, आदमी जो तो तमाश, ये सड़क के ऐसे, ये स्कूल के ऐसे, ये हस्पतालन मन से लग पता डॉक्टर की तेर पाटियम ब्रेन से ये क्षम तो छो तेहन रिश्त था जो बने, खुदा की कसम करके कहता हूँ। सिर्फ खड़े होना, खड़े गवाह गैस न मुकरम, ये गवाही मुकरम अद के कर, गवाह रहना, खड़े रहना, महाराज आपका हिसाब चुकता करके देगा। याद था जो अकाउसन सरपंच वन वो लाच दे मस तमिस तक पता लगुन तुम वहन लाचन हेन पत वांगन ओस खेवन चक वांगन है चक वांगन खेवन खेवन लच्छो दपन दिमो इलेक्शन हेमो मिल वोट हेमो मिल प्राण वही बैंगस देन सबे है बैनिन हेन चक वांगन यम दावक नंबर केलो चक वांगन हेन लायक है अदा वोट। अरे वोट की कीमत तुम क्या दोगे? अब तुम्हें पता चलेगा जो तुमने खून पसीने की कमाई गरीब की लूटी है, उसका अजाला जब होगा गरीब को वो पैसा मिल जाएगा। अदवनो बेवनो ईमान बाइडेन से समझाओ, डराना बंद कर दो, वरना तुम्हारी किताब मेरे पास पड़ी है। अगर वो पन्ने खोलूंगा दपन पातवेन हाय सब लिहाज करने से इवन जवनाथ लुको, ये मत बोलना वन्यू इमाम सब हस्ते, इमाम के नाम को मत बेचो, अपने काम गिनाओ, अपनी बात आवाम के सामने रखो। अगर कैस रिश्तेदार चुस वन्यू तमिस, अगर मैंने लुकन फोन करे वनुक बे हाय सब सोन सो बुमा चुस हाय सब, मैं ईमानदार हूं। हाजी साहब का रुतबा बहुत बड़ा होता है, क्या इश्तात नावस विचित डारन गरीब, इमाम साहब नाव सुबहरी बोर्ड इश्तात नावस विचित डारन, वो इस्तेमाल मत करो, अपने काम गिनाओ, लोगों के दिलों को जीतना चुनाव है। हे भुवनो आकई का मुझे सबन छू न जानून, दुश्मन म बनायो, दुश्मनों को पैदा मत करो। इस कॉन्स्टिट्यूंसी में है ही नहीं कोई जो मुकाबला आवाम का करेगा, जो नौजवानों का मुकाबला कर सके। युवन चुता मैं दूर दूर तक पता चल चुका है, बस वक्त का इंतजार है। महे दुश्मनी और जो जानबूझकर डराना धमकाना, अगर तो वही फोन दिगोरू ना छपाई दे जो खवन मोबाइल चोरी बनाई जो वीडियो, बस सबूत रख लेना, हिसाब महराज लेगा।
कहे स्वयं सुन कहा था गुर्गे ये गुर्गे शुर्गे गुनगुने फुनफुने हाय हाय यलन बो यमन बैकन जो डारन तिमन तुहिंदन तिम तो आइशो डारावन तिमस पानस डारन तिमन पता ऐसी से वहीं से सोचन हाथों डर रही थी हम वो तां फिलहाल 18 दांत से ताकत है ठीक से वंजो हम देखेंगे कानूनन चाहिए जुर्म पैसों पता ये मेंज लागून से जुर्म अब ये लागनो ये क्या एडमिनिस्ट्रेटर तमेस वंजो तहसीलदार जैसे चोन चालान साटाई इस घर तमेसी ने चालान साटना आज के लगे पता एडमिनिस्ट्रेटर के शासन कानून का उल्लंघन कानून में बैठकर करेगा इसका मतलब ये थोड़ी है कि उसको पूछने वाला कोई नहीं है। अरे आज तक तुमने लोगों को डराया था महराज सब जानता है सब जानता हूँ बस वक्त का इंतजार करो हिसाब भी लेंगे जवाब भी देंगे जीत कर आएंगे इंशाल्लाह। पूरे जम्मू कश्मीर को फख्र होना चाहिए पूरा नौजवान इकट्ठा होगा जालिम पस्त हो जाएगा मजलूम खड़ा हो जाएगा हम अपना हक अपने से छीन के लेंगे उनसे ठीक है इंशाल्लाह। एक नारा लगाएंगे नारे का जवाब जोरदार देना दीवा दीवो तुम देश से तुम दिवे थे अगर महराज थक गया ना आवाम सो जाएगी मुबारक के रे बंधा हुए रे सो लोग मुतुलन आयशो में भी जरा होशियार हाँ अरे मैंने भी नहीं खाया है तो जो बचला का नवादा आज अगर थोड़ा सा नफ्स पे कंट्रोल करोगे तो आने वाला कल बेहतर होगा ठीक है। 16 चो जल से शहरी वेल जो ठीक है साने मैंने खेवन में लो तुम था जो तुम भवन वेल से तुम जो शहरी ठीक है आख नार दिमो नारू जवाब दीजो दीवा दीवो मैंने बुकुश मैं कौन हूँ मैं आपका क्या लगता हूँ मैं कौन हूँ आपका ये किसका गांव है ये हमारा गांव है ये जमीन किसकी है ये आसमान हमारा ये पहाड़ हमारे ये वादियां हमारे अगर यहाँ से उठकर जाने वाला डोडा में बसेरा कर सकता है जम्मू में कर सकता है दिल्ली में कर सकता है तो महराज यहाँ घर नहीं बना सकता ये पता बोर्ड का अच्छा नहीं ऐसे का रस्म दे हम अरे रहने के लिए जगह चाहिए अभी यहाँ पर हो तो मेरी है ठीक है जिस जगह पर इंसान बैठेगा वो जगह उसी की अच्छा ये मैं थोड़ा कागजन में देखे तो इससे फैले नहीं तो बस बने इसी होता है ठीक है जायज साहब अगर रात लो जाए ठेको न ब्याह ठेको लो कड़े सुनो तो जब वो इंसान वहां पर बैठेगा तो किसका अपना मैं आपका भाई हूं मैं यहाँ बुजुर्गों का बेटा हूं मैं आपकी नस्लों के लिए लड़ने आया हूं मैं आपकी हिस्से की लड़ाई लड़ रहा हूं मैं आपके बोझ को हल्का करने आया हूं और जालिम के खिलाफ खड़ा होने के लिए आया हूं और उसको उसकी औकात याद दिलाने के लिए आया हूं। मंजूर छुआ बैठे मंजूर है महाराज मंजूर छुसो अगर मंजूर हो तो 16 तारीख को चले आना डोडा की ओर बढ़ेंगे काफिला रवा दवा होगा एडमिनिस्ट्रेशन भी तमाशा देखेगी और वो जो खुद को लीडर कहते थे उन्हें भी पता चलेगा कि आवाम के दिल पे राज कैसे किया जाता है। दिवस रफे से बातचीत से थोड़ा ही राज कर हम भूखे हैं प्यासे हैं चल रहे हैं दौड़ रहे हैं भाग रहे हैं बसाने वाला मुस्तकबिल बेहतर बनाने के लिए ठीक है। मैंने कहा है पानी से नहाओगे तो कपड़े बदलोगे पसीने से नहाएंगे तो इतिहास बदलेंगे ठीक है। पोस्टर वोस्टर जो है काम चुनाव निशान जो लचुल एक घर घर में पहुंचा देना ठीक है। स्टीकर अनाव लागो कहते लागो इंसेंसिटिव पोस्टर अनाव रबी खर्चे माले गिनीमत लगा देंगे सेंसिटिव
یمن چھُ تحصیلدار تہِ سۭتۍ پولیس تہِ سۭتۍ گاڑِ تہِ چھکھ ڈی سی تہِ آسٮ۪کھ سۭتۍ کیٛاہ پتہ نو مٔلۍ ہٮ۪نس کیٛاہ چھُ یِمن لگان یِمن آسہٕ بہرن منٛز رٔٹۍ ٹھیک ہے وۄنۍ وٕچھو أسۍ تہِ کیٛاہ کرن نتہٕ یہِ پگہہ پٮ۪ٹھ مےٚ کلام چھُ ونٕنۍ پتہٕ یِن لُکھ گژھن ناراض ٹھیک چھا تُہۍ گژھو نہٕ ناراض کیونکہ ان کو جواب دینا بڑا ضروری ہے یہ تۄہہِ گامہِ کٮ۪نٕے کڑیو لیکھٕ میں کس کر ظاہراً میں نے ایک آدمی سے بات کی ہوگی ایک کی مخالفت کی ہوگی میں اکٹھا اس لیے مخالفت نہیں کرتا ہوں کیونکہ کوئی سوچے سیر نہیں کرن کیا میں ایک کو نشانے پہ لیتا ہوں جس کی غلطی ہوتی ہے اس کو بولتا ہوں یہ موون گائم کے نالیکن سیر نہیں لیا کر ہو نا اب بھیو کمرن میں بھیو گارن میں شنگت بزو ہوں تھی دنو نا آس کھول نہ لیک کڑ نہ ووٹ دن مگر یم پہ کر دو جورا ٹھیک ہے انقلاب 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 پوری طاقت سے زور سے جذبے سے جوش سے مبارک کرم دو گئیم 5 بار دن کا کھانا کھایا ہوگا کھانا مجھ سے کھایا نہیں جا رہا نیند مجھے آتی نہیں ہے کیونکہ اگر معراج سو گیا تو میری عوام پھر سے سو جائے گی اس کو جگانا پھر بڑا مشکل ہو جائے گا بسو ہوشیار میں جگا رہا ہوں جاگ جاؤ جگا دو اس دنیا کو خدا کی قسم کر کے کہتا ہوں آج نہیں جاگیں گے تو پتہ نہیں کب اور اسی انقلاب سے نا تو وزو زمینی سطح پر کیسے بدلاؤ آئے گا سرپنچ ایسے نہیں ہو بھیڑ میں کھوا اس کے پاس پیسہ نہ ہو صرف ایماندار ہونا چاہیے اسے ہم لیڈر بنا کر دکھائیں گے بنا ہوگا کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہوگا پیسہ دیں گے ذمہ داری دیں گے ڈی ڈی سی بنا ہو پی ڈی سی بنا ہو ایم ایل اے بنا ہو آؤ تحصیلدار دیوس فوٹو پارچ لگے وہیں کال لگے نا تو بات بچو نعرے کا جواب زور سے دو طاقت سے دو یہ جو سنو تو پتا قانون نہ پیسے ہونا تو ہی دت مسلاگ یہی قانون کی پٹی ہم بڑھائیں گے سمجھ آئیو نہ ایسا ہی سو رہی پاتا یم ڈرائیں 500 سے قانون سے ہم نہیں ڈرے اور کو ڈرائے تو جواب دیو انقلاب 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 عام آدمی پارٹی اروند کیجریوال یہ پہاڑ گونجیں گے اب یاد رکھ لینا ان ہواؤں سے ان پہاڑوں سے جو ٹھنڈی ہوائیں چلیں گی وہ پورے دیش میں گھومیں گی اور ان سے جو آواز گونجے گی وہ پورے ملک کا مستقبل بدل دے گی ٹھیک ہے انشاءاللہ کسو گارڈن پہ کیوں نہیں